قریش بسم اللہ الرحمن الرحیم لإلاف قریش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. قریش کو مانوس رکھنے کے لیے اللہ نے ان کے دلوں میں محبت ڈال دی. رحلة الشتاء والصيف, سفر کی سردیوں میں بھی اور گرمی میں بھی. اس میں اشارہ ہو رہا ہے کہ جو ایسٹ ویسٹ ٹریڈ میں قریش کو مونوپولی حاصل ہو گئی تھی. پہلے یہ ٹریڈ تھی ملکہ, یہ جو قوم سبا کے ہاتھ میں تھی, جبکہ عروج کا دور تھا یمن کا. تو ہوتا یہ تھا کہ ہندوستان سے اور جاوا اور ملایا اور سماٹرا بورنیو اور چین سے سارا جو سامان تجارت آتا تھا وہ یمن کے ساحل پر, کیونکہ نہر سویس تو تھی نہیں. اب ایک طرف وہ ہے فار ایسٹ, ایک طرف ہے یورپ, اور یورپ کو اور فار ایسٹ کو ملانے والے کوئی آبنائے نہیں ہے پانی. اور وہ راستہ جو ہے راؤنڈ دی کیپ آف گڈ ہوپ, وہ تو 1498 میں واسکو ڈی گاما نے تلاش کیا ہے, گویا کہ حضور کی بعثت کے بعد 800 برس بعد. اس وقت کیا شکل تھی کہ سارا یورپ کا سامان تجارت آیا تھا فلسطین کے ساحل پر, شام کے ساحل پر, اور یہاں سے سارا مال آ کر اترتا تھا یہ یمن کے ساحل پر. تو کچھ عرصے پہلے تک, تو کوئی 150-200 برس پہلے تک حضور سے یہ ساری تجارت یمنیوں کے ہاتھ میں تھی. یمنی قافلے لے کر چلتے تھے, یہاں سے اس مال کو لے گئے وہ وہاں تک شام تک, پھر وہاں سے مال لے آئے. اور یہ ایک طرح سے گویا کہ ایسٹ اینڈ ویسٹ جو ٹریڈ تھی اس میں انہیں کی پوزیشن حاصل تھی. پھر جب سیل العظم آیا ہے, ان پر سیلاب آیا ہے, وہ تباہ و برباد ہو گئے, تو پھر یہی ایسٹ ویسٹ ٹریڈ جو ہے یہ قریش کے ہاتھ میں آ گئی. اور ان کو خاص طور پر پروٹیکشن یہ حاصل تھی کہ چونکہ یہ خانہ کعبہ کے متولی تھے اور وہاں تمام قبیلوں کے بت رکھے ہوئے تھے, گویا کہ سب کے خدا ہاسٹیج تھے ان کے پاس, لہذا ان کے قافلے پر کوئی حملہ نہیں کر سکتا تھا. کسی اور کا قافلہ بچ کے جا نہیں سکتا, اس قافلے کو لوٹتے تھے بدو اور اس کو یہ ہے کہ حفاظت نہیں ہوتی تھی, لیکن قریش کا قافلہ بدو دور رہتے تھے کہ یہ تو خانہ کعبہ کے متولی ہیں, اور اگر ہم نے ان کا قافلہ لوٹا یہ ہمارا بت اٹھا کے پھینک دیں گے باہر خانہ کعبہ سے. اس لیے انہیں اس خانہ کعبہ کی وجہ سے وہ پوزیشن حاصل ہوئی کہ انہیں توانگری اور دولت مندی حاصل ہو گئی. اور پھر یہ ایسا کرتے تھے سردیوں کے زمانے میں یہ اپنا چکر لگاتے تھے یمن کا, اور گرمیوں کے زمانے میں جاتے تھے شام کی طرف فلسطین کی طرف, کیونکہ وہ گرم علاقہ ہے تو وہ سردیوں میں, اور یہ چونکہ جو زیادہ ٹھنڈا علاقہ تھا وہ گرمیوں میں. لإلاف قریش, اس واسطے کے مانوس رکھا قریش کو, إلافهم رحلة الشتاء والصيف, ان کے دلوں میں وہ إلاف سے مراد کیا ہے کہ سفر جو ہے ان کا جاڑے کا اور گرمی کا, اس سے ان کو گویا کہ مانوس کر دیا. فليعبدوا رب هذا البيت, پس انہیں بندگی کرنی چاہیے, پرستش کرنی چاہیے اس گھر کے مالک کی, اس گھر کے رب کی. انہوں نے یہاں لا کے 360 بت رکھ دیے ہیں, انہیں چاہیے تھا کہ خلوص اور اخلاص کے ساتھ جو اس گھر کا اصل مالک ہے, جس کی توحید کے لیے یہ مرکز بنایا تھا ابراہیم نے, ان کے جد امجد نے, اور کہا تھا کہ ربنا لیقیم الصلاۃ, تیری نماز قائم کرنے کے لیے میں نے یہ گھر بنایا ہے. تو اس کو انہوں نے جو ہے اس کو بت کدہ بنا دیا. دنیا کے بت کدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا, ہم اس کے پاس ماں ہیں, وہ پاس ماں ہمارا. تو کرنا یہ چاہیے تھا, الذی اطعمہم من جوع, جس نے کہ انہیں طعام پہنچایا اور بھوک سے نجات دی, انہیں غذا دی, انہیں دولت دی, وآمنہم من خوف, اور ان کو امن دے دیا ہے خوف سے کہ ان کے قافلوں کے اوپر کسی حملے کا خوف اور اندیشہ نہیں ہوتا. عرب میں جو بھی اخلاقی اب معاملہ ہو چکا تھا اس وقت جب کہ حضور کی بعثت ہوئی ہے, اس کا نقشہ آ رہا ہے سورۃ الماعون میں, یعنی یہ